नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 89। और जब अल्लाह ताला की तरफ से इनके पास एक किताब आ गई जो इसकी तस्दीक करने वाली थी जो इनके पास है, हालांकि वो इससे पहले काफिरों पर फतह मांगा करते थे, फिर जब वो चीज़ इनके पास आ गई जिसे उन्होंने पहचान लिया तो उन्होंने इसके साथ कुफ्र किया। कुफ्र करने वालों पर अल्लाह ताला की लानत है। अब ये देखें, यहाँ पे आया है कि अल्लाह की तरफ से जब इनके पास एक किताब आ गई जो इनकी तस्दीक करने वाली है, जो इनके पास है, इसका क्या मतलब है? असल में यहूद के पास आने वाली इस किताब का जिक्र है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई कुरान मजीद के अहकामात और पिछली आसमानी किताबों के अहकामात एक ही चश्मे से थे, अल्लाह की तरफ से ही आए थे, इसलिए ये किताब पिछली किताबों की तस्दीक करती है। वकानु मिन कब्लु, हालांकि वो इससे पहले काफिरों पर फतह मांगा करते थे। दौरे जाहिलियत में जब कभी यहूद और मुशरिकों के दरमियान जंग होती तो वो ये दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह, इस नबी के ज़रिए से हमारी मदद फरमाए, यानी ये जो हमारा आखिरी आने वाला नबी है। चूँकि मैंने आपको बताया था कि बनी इसराइल पर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम से लेकर मुसलसल काफ़ी ज़्यादा अंबिया कराम बनी इसराइल पर आए थे, और फिर लास्ट में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आए थे, और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जो आखिरी नबी थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तकरीबन 450 से 500 साल के बाद नाजिल हुए। तो इन लोगों को उम्मीद थी कि चूँकि बनी इसराइल में शुरू से इन पैगंबर आते रहे हैं, तो इसलिए आखिरी पैगंबर भी इंशाअल्लाह ताला हमारे ही बनी इसराइल में से ही होगा। लेकिन जो चूँकि इनकी किताब तौरात में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में निशानियाँ भी बता दी गई थी कि उनका नाम अहमद होगा और वो अरब के इलाके में उतरेंगे, इसलिए ये लोग अरब के इलाके में आसपास की बस्तियों में आके आबाद हो गए थे कि आखिरी नबी का जो ज़हूर होगा वो अरब के इलाके में ही होगा। और ये बाकी मुशरिकीन को डराया करते थे कि इस नबी में, और जब अलामात पूरी हो गई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का ज़माना की अलामात पूरी हो गई, तो ये मुशरिकीन को डराते थे कि इस नबी का ज़हूर होने वाला है और वो इस नबी के साथ मिलकर मुशरिकों के ख़िलाफ़ जंग करेंगे और इनको हरा देंगे। और इनकी ये बातें नस्ल दर नस्ल चलती हुई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक पहुँची। इससे पहले वो काफिरों पर फतह मांगा करते थे, यानी इससे मुराद यहूद की दुआएं थी कि जो वो मुशरिकीन से शिकस्त खाने पर, जब उनको मुशरिकीन से शिकस्त खाते थे तो फिर वो मांगा करते थे। जिस तरीके से होता है ना कि दो बच्चे आपस में लड़ रहे हो, तो एक बच्चे के साथ अगर उसका घर से स्कूल में लड़ रहे हो, घर से उसका कोई फादर या उसका ब्रदर आने वाला हो, तो बच्चा कहता है कि भाई मेरे अब्बू आएंगे ना, फिर तुम्हें देख लेंगे। इस तरीके से जो यहूद थे वो भी मुशरिकीन से कहा करते थे कि जब आखिरी नबी हमारे दरमियान आएंगे तो फिर हम तुमसे जंग करेंगे और हम जीत जाएंगे। इसीलिए वो दुआएं करते थे कि या अल्लाह, आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जल्दी भेज दो ताकि इसका साथ देकर हम मुशरिकीन पर गलबा हासिल कर सकें। फलम्मा जाअहुम मा अरफू, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दरमियान में आ गए, उन्होंने पहचान भी लिया, फिर भी उन्होंने कुफ्र किया। इससे क्या मुराद है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि तौरात में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सारी खूबियाँ, उनके ज़माने के बारे में, उनके इलाके के बारे में, उनकी शक्ल सूरत के बारे में, उनके नाम के बारे में सारी निशानियाँ तौरात में वाज़ेह तौर पे मौजूद थी। इसलिए जब वो निशानियाँ पूरी हुई तो वो खुद ब खुद पहचान गए कि ये जो आखिरी नबी होने का जो दावा करने वाले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, यही असल में अल्लाह के आखिरी नबी हैं। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने इनकार कर दिए। इसके सिलसिले में मैं आप लोगों के सामने कुछ वाक़यात रखती हूँ, इससे आप लोगों को इस बात को समझने में मदद मिलेगी कि उन्होंने इनकार क्यों किया। यहूद ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया था। अब्दुल्ला बिन सलाम एक सहाबी थे, उन्होंने अपने इस्लाम लाने के वाक़े में यहूदियों को खिताब करके कहा था कि ए कौम यहूद, अल्लाह ताला से डरो,
اس اللہ کی قسم جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تم جانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں اور دین حق لے کر آئے ہیں۔ بخاری کی حدیث ہے 3911۔ اسی طرح ایک دوسرے صحابی تھے، سہل سے روایت ہے، جو خصیمہ کے غلام تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں یتیمی کی حالت میں اپنے چچا کی پرورش میں تھا، یعنی چچا میری پرورش کر رہے تھے، میں ان کے پاس رہتا تھا اور یہ لوگ عیسائی تھے۔ ایک روز کیا ہوا کہ میں نے انجیل اٹھائی اور پڑھنا شروع کر دی۔ پڑھتے پڑھتے میں ایک صفحے پر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اس صفحے کو گوند کے ساتھ اگلے صفحے کے ساتھ جوڑ کے چپکا دیا گیا تھا۔ میں نے اس صفحے کو دوسرے صفحے سے الگ کر کے کھول کے پڑھا تو اس کے صفحے کے اوپر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک اور صفات لکھی ہوئی تھی، خوبیاں لکھی ہوئی تھی۔ اسی وقت اچانک میرے چچا آ گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ اس میں تو نبی احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ اور صفات لکھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے جواب دیا اب وہ نبی ظاہر ہونے والا نہیں ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تورات میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد لکھا گیا تھا۔ اسی طرح نمبر 3 واقعہ ہم دیکھتے ہیں، نوبان سبائی یمن کے یہودی عالموں میں سے تھے، یعنی یہودی اسکالرز میں سے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کا چرچا سنا، یعنی شہرت سنی کہ وہ ظاہر ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنا اسلام ظاہر کر دیے، تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی باتوں کے بارے میں سوالات کیے۔ چونکہ وہ اسکالر تھے تو بہت سی باتوں تورات میں بتایا گیا تھا کہ اگر آپ یہ سوال ان سے کریں گے تو وہ ان کے اس طرح کے اگر وہ سچے نبی ہوں گے تو وہ سچے جواب دیں گے۔ اس لیے اس بات کی تصدیق کرنے کے لیے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سے سوالات کیے اور جن کے جوابات سن کر وہ کہتے ہیں کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا یقین ہو گیا۔ آخر میں اس کے بعد میں نے عرض کیا کہ میرے والد یعنی تورات کا جب ایک چیپٹر پڑھ لیتے تھے، ختم کر لیا کرتے تھے، تو یہ کہتے تھے کہ تم اس چیپٹر کو یہودیوں کے سامنے اس وقت تک نہ پڑھنا جب تک تم یہ نہ سن لو کہ ایک نبی یثرب میں ظاہر ہو گیا ہے۔ جب تم یہ خبر سن لو کہ وہ نبی آ گیا ہے تو پھر اس چیپٹر کو یہودیوں کے سامنے کھول کر پڑھنا۔ یثرب مدینے کا پرانا نام تھا۔ چنانچہ حضرت نعمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سنا تو میرے والد نے بھی یہی کہا ہوا تھا کہ جب سنو گے تو پھر پڑھنا، تو میں نے وہ سفر کی کتاب کھولی اور اس سفر کو پڑھا، اس چیپٹر کو پڑھا تو میں نے دیکھا کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تمام صفات لکھی ہوئی تھیں جو میں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ رہا ہوں۔ پھر اس میں یہ بھی تفصیلات تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کن چیزوں کو حلال قرار دیں گے اور کن چیزوں کو حرام قرار دیں گے۔ اس کے بعد یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سب امتوں سے بہترین امت ہے، یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت حماد ہوگی۔ یعنی حماد کا کیا مطلب ہے کہ تنہائی میں اور کھلی عام ہر طرح سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے والی ہوگی۔ ان کی نظر و نیاز خود ان کی جانیں ہوں گی، یعنی اللہ تعالیٰ کا قرب اور نزدیکی حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ جہاد میں اپنی جانوں کا تحفہ پیش کریں گے اللہ کی راہ میں، اور یہ کہ ان کی کتاب یعنی قرآن مجید ان کے سینوں میں محفوظ ہوگی، یعنی وہ اپنی کتاب کی پوری طرح حفاظت کریں گے۔ سینہ میں محفوظ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ قرآن مجید کو حفظ کرنا۔ وہ جب بھی کسی لڑائی میں شریک ہوں گے تو جبرائیل علیہ السلام ان کے ساتھ ہوں گے، جو اس طرح اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ان پر سایہ کیے رکھے ہوں گے جیسے پرندہ اپنے بچوں پر چھایا رہتا ہے۔ یہ ساری نشانیاں تورات میں اس چیپٹر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھی ہوئی تھی۔ پھر حضرت نعمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھ سے میرے باپ نے کہا کہ جب بھی تم اس نبی کے متعلق خبر سنو تو فوراً ان کے پاس حاضر ہو جانا، ان پر ایمان لانا اور ان کی تصدیق کرنا۔ یہ واقعہ سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ جو نعمان نے باتیں کی ہیں نا، جب حضرت نعمان نے آ کے یہ سب باتیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کیا کہ میں یہ سب باتیں اپنے صحابہ کرام کو بھی سناؤں۔ آخر کیا ہوا، ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت نعمان کو بلایا، اپنے صحابہ کرام کو بلایا اور ان سے فرمایا کہ اے نعمان رضی اللہ عنہ، ہمیں وہ واقعہ پھر سناؤ۔
چنانچہ نعمان رضی اللہ عنہ نے اپنا پورا واقعہ شروع سے آخر تک سنایا، اور جب نعمان رضی اللہ عنہ یہ واقعہ سنا رہے تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر مسکراہٹ تھی۔ سبحان اللہ۔ واقعہ سن لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں۔